بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں میرے سب بہن بھائی ٹھیک ٹھاک ہوں گے، اور اللہ رب العزت آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور آنے والی دکھ درد تکلیف سے آپ سب کو بچا کے رکھے، اور آپ سب کی جائز حاجات کو پورا کرے۔ تو اسی دعا کے ساتھ آج کی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں۔ میرا نام ہے شیراز حامد، اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ایسٹ سروسز، جس کے اندر میں آپ سب کے لیے بہترین اور اچھے بجٹ کی گاڑیاں لے کے آتا ہوں۔ آج میں آپ کے لیے ٹویوٹا کرولا جی ایل آئی 2005 ماڈل گاڑی لے کے آیا ہوں، اور یہ گاڑی کے بارے میں کمپلیٹ ڈیٹیل آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، اور بتاؤں گا کہ آپ آنر سے کیسے رابطہ کر سکتے ہیں، گاڑی کی کس سٹی کی رجسٹرڈ ہے، کتنے مائلیج کمپلیٹ کر چکی ہے، اس وقت گاڑی کہاں موجود ہے، اور آپ آنر سے کیسے رابطہ کر سکتے ہیں۔ سب چیزیں اس ویڈیو میں ڈسکس کروں گا، لیکن اس سے پہلے جو لوگ میرے چینل پر نہیں ہیں اور انہوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، تو ریڈ کلر کے بٹن کو پریس کر کے بیل کے آئیکن کو پریس کر کے آل نوٹیفیکیشن آن کر دیں، تاکہ آپ کو میری تمام ویڈیوز ٹائم پہ مل سکیں۔ بات کر لیتے ہیں ٹویوٹا کرولا جی ایل آئی 2005 ماڈل کی۔ اس کی ہم مائلیج کی بات کریں تو یہ گاڑی 122,000 کلو میٹر کمپلیٹ کر چکی ہے۔ فیول کی بات کریں تو یہ گاڑی پیٹرول پہ چل رہی ہے، اور کنڈیشن اس کی یوزڈ ہے، ٹرانسمیشن اس کی مینول ہے، سب ڈاکومنٹس کمپلیٹ ہیں، اور یہ گاڑی جو ہے شاورڈ ہے ٹوٹلی، اور باقی گاڑی آپ کو بہت ہی سستی اور بہت اچھی حالت میں مل رہی ہے۔ اس میں انڈرائڈ ایل سی ڈی انسٹالڈ ہے، اور لائٹ ایم بھی اس کے اچھے ہیں، گاڑی بہت اچھی پینٹ ہوئی ہے۔ باقی آپ اگر دیکھا جائے تو گاڑی اتنی اماؤنٹ میں آپ کو کہیں سے بھی نہیں مل سکتی۔ باقی نمبر پلیٹ وغیرہ جو ہیں وہ بھی آنر کے پاس موجود ہیں، ڈاکومنٹ سب کلیئر ہیں۔ رجسٹریشن کی بات کریں تو یہ گاڑی اسلام آباد کی رجسٹرڈ ہے، لیکن اس وقت اشرف گارڈن لاہور پنجاب میں موجود ہے۔ اور اگر آپ یہ گاڑی خریدنا چاہتے ہیں تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ گاڑی کی ڈیمانڈ کیا ہے۔ آنر کی طرف سے گاڑی کی ڈیمانڈ کی گئی ہے 380,000، اور اگر آپ یہ گاڑی میں انٹرسٹڈ ہیں اور آپ گاڑی خریدنا چاہتے ہیں تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ آپ آنر سے کیسے رابطہ کر سکتے ہیں۔ جو آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اس کے ٹائٹل پہ کلک کر کے ڈسکرپشن میں آپ کو ایک لنک نظر آئے گا، اس پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے تین آپشن آ جائیں گے، کال کا، ایس ایم ایس کا، چیٹ کا۔ کال کے بٹن کے اوپر پریس کر کے آپ ایزیلی آنر سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور میں نے آپ کی آسانی کے لیے آنر کا نمبر ویسے باہر بھی پیسٹ کیا، اگر آپ چاہیں تو آپ وہاں سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ آپ جب بھی آن لائن کوئی بھی گاڑی پرچیز کرنے لگیں، یا کسی ایڈ کے ذریعے یا کسی بھی سورس کے ذریعے، تو اپنی تسلی لازمی کیا کریں، جب بھی آپ گاڑی دیکھنے جائیں تو کوشش کریں اپنے ساتھ کسی ماہر کو یا مکینک کو لے جائیں۔ اگر آپ گاڑی خود چیک کر سکتے ہیں تو ان سے 1.5 کی کلیئرنس رپورٹ لازمی طلب کریں۔ گاڑی نان ایکسیڈنٹل ہے نا، پینٹ وغیرہ جینون ہے، ہر چیز لازمی چیک کیا کریں، تاکہ آپ کسی دھوکے یا فریب سے بچ۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، کیونکہ اگر یہ گاڑی آپ کو پسند نہیں آئی تو ہو سکتا ہے آپ کے کسی فیملی ممبر یا دوست کو یہ گاڑی پسند آ جائے۔ اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ شکریہ۔